बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का डॉन न्यूज़पेपर का जो ओपिनियन है तो इसको हम एनालाइज़ करेंगे और देखेंगे कि इस ओपिनियन में जो राइटर है तो वो क्या आइडिया जो है वो हमें दे रहा है और उस आइडिया को जो है हम फिर किस तरीके से अपना जो पेपर है तो इसमें यूज़ करेंगे। तो जो ओपिनियन है तो वो है अ मैटर ऑफ लाइफ एंड डेथ। जो ज़िंदगी है और जो कर्ज है तो इसका मैटर, ठीक है, जो कि मलीहा लोधी जो है उसने ये ओपिनियन लिखा है। तो ये जो ओपिनियन है तो इसमें मेनली जो है इसकी जो फोकस है तो वो इकोनॉमी के ऊपर है और इकोनॉमी को जो है यहाँ पर डिस्कस किया गया है। तो पाकिस्तान की इकोनॉमी जिसके बारे में हम जानते हैं कि पाकिस्तान की इस टाइम जो इकोनॉमिक कंडीशन है तो वो बहुत ही ख़राब है, क्योंकि इकोनॉमी जो है आपकी जो है तब बेहतर होती है जब आप क्या करते हैं, जब आपकी जो एक्सपोर्ट होती है तो वो ज़्यादा होती है और इंपोर्ट जो है वो कम होती है। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में जो है वो ऐसा नहीं हो रहा है, बल्कि हमारी जो इंपोर्ट्स है तो वो बहुत ज़्यादा है और एक्सपोर्ट जो है वो हमारे कम है। तो इसी वजह से जो है वो पाकिस्तान क्या करता है, डिफरेंट जो ममालिक हैं इसके जो फ्रेंडली कंट्रीज़ के या जो भी कंट्री अगर हम कह ले वो पाकिस्तान को अगर कर्ज़ा देना चाहे तो पाकिस्तान उससे कर्ज़ा ले लेता है। चीज़ों को जो है वो मैं एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। फिर आप लोगों ने इस आइडिया को यूज़ करना है डिफरेंट चीज़ों में, ठीक है। इंग्लिश एसे में जो है आप लोग यूज़ कर सकते हैं, करंट अफेयर में यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं तो इसमें आप लोग ये जो आइडिया है, ये जो एक्सप्लेनेशन है तो इसको यूज़ कर सकते हैं। तो पाकिस्तान की इकोनॉमी की हम बात कर रहे थे, तो पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है तो वो कर्ज़ों पे जो है वो चलती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पाकिस्तान की इकोनॉमी की बात वो की गई है। बाईलेटरल रिलेशन मतलब कि दो तरफा रिलेशन की जो है वो बात की गई है। और जो यूएसए है तो किस तरीके से जो अमेरिका है तो वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को इम्पैक्ट कर रहा है, किस तरीके से चाइना जो है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को इम्पैक्ट कर रहा है, और इसमें जो है फॉरेन पॉलिसी की जो है वो बात की जाएगी, ठीक है। तो इसी तरह है कि अभी जो है पाकिस्तान जो IMF है तो उनसे दोबारा जो पैसे है तो इससे लेने की जो है वो कोशिश कर रहा है। तो इसमें कुछ हर्डल्स जो है वो सामने आ रहे हैं, जैसे कि IMF जो है उसने जो है वो मतलब कि डायरेक्टली जो है ये नहीं कहा कि आप ऐसा करें, कि मतलब कि उन्होंने डायरेक्टली तो नहीं कहा है, वो जो है पैसे हमें देने वाले हैं, लेकिन वो इनडायरेक्टली तरीके से ये कह रहे हैं कि हम जो पैसे आप लोगों को देंगे तो हमारी जो पैसे है तो वो चाइना में फ़्लो नहीं होने चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान ने जो है पहले से जो चाइना है, सऊदी अरेबिया है, UAE है, तो इन ममालिक से जो है पाकिस्तान ने कर्ज़े लिए। इसके अलावा और भी सारे कर्ज़े हैं, लेकिन ये जो ममालिक है तो उनके कर्ज़ों की जो तारीख़ है तो वो आ गई है। तो अब IMF जो है वो तो हमें पैसे दे रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि हमारे ये जो पैसे हैं तो आपने जो है चाइना में ये फ़्लो नहीं करने चाहिए, चाइना की किस्में जो है नहीं देनी। तो ये प्रॉब्लम जो है अभी हमारी इकोनॉमी में आ रही है। और वजह जो है इसकी क्या है कि जो IMF है तो वो इसी तरीके से कह रही है। पहले जो है पहले भी अभी भी जो है इसी तरह होता है कि जो भी कंट्री होती है तो इनको पैसों की जब ज़रूरत वो पड़ती है तो वो जाता है, वर्ल्ड बैंक जाता है या IMF जाता है और वो जो है इसको पैसे जो है वो देते हैं, कर्ज जो है इन लोगों को देते हैं। लेकिन अब इस चीज़ को काउंटर जो है वो कौन कर रहा है, चाइना जो है इस चीज़ को काउंटर कर रहा है, और चाइना जो है उन ममालिक को जो है पैसे दे रहे हैं। तो अब इस चीज़ को जो है जो USA है, जो IMF है तो उन लोगों को इस चीज़ का होप महसूस होने लगा कि किस तरीके से चाइना इन तमाम चीज़ों को अपने कंट्रोल में ले रहा है। तो ये चीज़ें जो है अब हम इसमें देखेंगे, तो आप लोगों ने बहुत गौर से जो है वो सुनना है, क्योंकि ये जो ओपिनियन है तो बहुत ही इम्पोर्टेंट ओपिनियन है, तो इसको हम देखेंगे। तो यहाँ पर जो है बात की गई है, मैं रीड नहीं करूँगा क्योंकि फिर इस पर टाइम जो है बहुत ज़्यादा लगेगा, तो इसी वजह से मैं जो है सिर्फ इसकी जो एक्सप्लेनेशन है तो वो करूँगा। तो अभी जो है इसमें ये जो पहले लाइन है तो इसमें लिखा गया है कि चाइना पाकिस्तान जो है वो इस टाइम कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से जो चाइना है तो इससे पाकिस्तान को रिलीफ जो है वो मिले, ठीक है, रिलीफ जो है मिले। अब
पाकिस्तान को जो है चाइना से रिलीफ जो है वो मिलेगा, तो तब जो IMF जो लोन है तो वो अप्रूव होगा और पाकिस्तान को वो मिलेगा। अब जैसे कि स्टार्ट में मैंने कहा कि भाई चाइना है, सऊदी अरब है और जो UAE है, तो उनसे हमने कर्ज जो है वो लिए है, तकरीबन $27 बिलियन जो है हमने इनको देने हैं। लेकिन अभी इस टाइम जो है पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि रीशेड्यूल करे, ठीक है, जो $12 बिलियन है तो इसको रीशेड्यूल करे। तो इसकी पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, जिसमें जो है $4 बिलियन जो डॉलर्स के हमें देने हैं चाइना के, $5 बिलियन जो है सऊदी अरेबिया के हैं और $3 बिलियन जो है हमने UAE के देने हैं, ठीक है। तो अभी पाकिस्तान की जो कोशिश है तो वो यही है कि किसी तरीके से ये जो ममालिक हैं तो इसकी ये जो किस्त है तो इसको हम री प्रोफाइल करें, इसको जो है ये हमें थोड़ा टाइम जो है दें, ये हम जो डिले पे करें, ये जो पे है तो इसको हम डिले करें। तो ये कोशिश है पाकिस्तान की, ठीक है, क्योंकि तब जो है IMF हमें कर्ज जो है वो देगा, वरना वैसे जो है वो नहीं देगा, क्योंकि उन्होंने ये शर्त रखी है। क्योंकि जैसे कि आप लोगों को पता है कि कुछ कंडीशनलिटी के बेसिस पर जो है आप लोगों को पैसे देते हैं। तो यही चीज़ें जो है इसमें एक्सप्लेन की गई है। अच्छा, इसमें मज़ीद लिखा गया है कि बिटवीन नाउ एंड द IMF बोर्ड मीटिंग वी हैव टू इंश्योर कन्फर्मेशन ऑफ एक्सटर्नल फाइनेंसिंग फ्रॉम। अच्छा, तो यही चीज़ है इसी में, और इसी चीज़ को देखे कि पाकिस्तान का जो बजट है तो ये जब पेश होने वाला था तो उससे कुछ दिन पहले जो है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ है तो वो चाइना विज़िट कर जाते हैं। और इसके अलावा जो है एक हफ्ता पहले जो है हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर है औरंगजेब, तो वो भी चाइना विज़िट करते हैं। तो वजह जो है यही है कि किसी तरीके से इसको डिले किया जाए, और ये जो चाइना की गवर्नमेंट से हमने जो पैसे लिए हैं, जो डेट ली है, तो इसको री प्रोफाइल जो है वो किया जाए। अब मज़ीद इस जो ओपिनियन है तो इसमें कहा गया है कि अब पाकिस्तान जो है वो तो ये कोशिश जो है वो कर रहा है कि किसी न किसी तरीके से जो एक्सटर्नल सपोर्ट है तो वो पाकिस्तान को मिले। लेकिन इस ओपिनियन में कहते हैं कि सिर्फ ये ज़रूरी नहीं है, इससे जो है पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है तो वो फिक्स नहीं होगी कि सिर्फ पाकिस्तान को बाहर से जो है वो सपोर्ट मिले। क्योंकि हमारी ये जो गवर्नमेंट है, यहाँ पर लिखा गया है कि हमारी ये जो गवर्नमेंट है तो ये विजनलेस गवर्नमेंट है। इन लोगों की जो है कोई विजन नहीं है, इन लोगों के पास जो है कोई इकोनॉमिक स्ट्रेटेजी नहीं है। बल्कि ये लोग क्या करते हैं कि जब भी पाकिस्तान के अंदर इन लोगों के पास जो है वो पैसे ख़त्म होते हैं तो ये डायरेक्ट जो है IMF के दरवाजे पे जाता है और वहाँ उन लोगों से क्या लेता है, उन लोगों से कर्ज लेता है, या पाकिस्तान के जो फ्रेंडली कंट्रीज़ है तो वहाँ पर जाता है और उन लोगों से ये कर्ज लेता है। तो अब ये तो सॉल्यूशन नहीं है ना, आप लोगों ने ऐसे नहीं करना। दिस इज़ नॉट एन इकोनॉमिक प्लान, ये जो है इकोनॉमिक प्लान नहीं है, ठीक है। इसमें फिर मज़ीद कहते हैं कि ये जो गवर्नमेंट है जो कि क्लेम कर रही थी कि होम ग्राउंड जो है हम पॉलिसीज़ बनाएंगे और होम ग्राउंड जो है हम काम करेंगे, लेकिन इस चीज़ का भी कोई रिज़ल्ट नहीं निकला। मज़ीद इसमें ये कहा गया है कि आप लोगों ने कहा कि हम जो है हम जो होम ग्राउंड लोग हैं तो वो लेंगे, होम ग्राउंड पॉलिसीज़ जो है बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर जो है जो इकोनॉमिस्ट है और जो कंसल्टेंट्स है तो वो ब्रिटिश हैं। क्योंकि आप लोगों को जो है अपनी कंट्री की जो लोग हैं तो इन लोगों पर यकीन नहीं है, तो इसी वजह से जो है आप लोगों ने जो है बाहर के लोग हायर किए हुए हैं। अब ये जो एक्सप्लेनेशन है तो ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इसमें कहा गया है कि पाकिस्तान के लिए इस टाइम एक क्रेडिबल प्लान की जो है एक ज़रूरत है पाकिस्तान को, ताकि पाकिस्तान की इकोनॉमी में जो प्रॉब्लम्स और आ रहे हैं तो इसको हैंडल जो है वो किए जाए। और ये जो प्लान कैसा होना चाहिए, ये प्लान जो है ऐसा होना चाहिए जिसमें जो है आपकी इकोनॉमी में जो स्ट्रक्चरल इश्यूज़ हैं इसको एड्रेस करें। अगर इसको एड्रेस करें तब जो है आपकी इकोनॉमी ग्रो करेगी, वरना आपकी इकोनॉमी जो है वो ग्रो नहीं करेगी। क्योंकि आपकी जो इकोनॉमी है तो इसकी स्ट्रक्चर में जो है आप जो प्लान जो है वो बनाते हैं तो इसकी स्ट्रक्चर में आप प्रॉब्लम्स है तो इसको वो एड्रेस करें।
کیا مسائل ہے پاکستان کی اکانومی میں؟ تو پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ گرو نہیں کر رہی ہے. ہمارے جو ڈیفیسٹ ہے تو وہ بہت زیادہ ہیں. جیسے کہ سٹارٹ میں بولا کہ ہمارے جو ایکسپورٹ ہے تو وہ زیادہ ہے، اور جو ایکسپورٹ ہے ٹھیک ہے تو وہ کیا ہے، وہ ہماری جو ہے کم ہے، اور امپورٹ جو ہے وہ زیادہ ہیں. مطلب کہ ہم باہر ممالک سے جو چیزیں ہیں تو وہ زیادہ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، وہ منگواتے ہیں، اور اپنی جو چیزیں ہیں جو کہ دوسرے ممالک میں بیچتے ہیں تو وہ نہ ہونے کے برابر ہے. مطلب یہ ہے ٹھیک ہے. اور ہم نے جو قرض لیا ہے، تیسرا پوائنٹ ہیوی بورنگ، کہ ہم نے جن ممالک سے قرضہ لیا ہے تو بہت زیادہ ہم نے قرض لیا ہے ٹھیک ہے. اور یہ جو قرض ہے تو یہ گرو کر رہا ہے ود دی پیسج آف ٹائم، جو ہے یہ گرو کر رہا ہے. اور ہمارا جو انفلیشن ریٹ ہے تو یہ بھی گرو کر رہا ہے. تو ہمارے جو سٹرکچر ہے تو اس میں یہ مسائل ہے ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کو جو ہے ہمیں ان پر فوکس کرنا ہوگا، اور ان چیزوں پر فوکس نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے یہی ہماری فیلئر ہے کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ گرو نہیں کر رہی ہے. پاکستان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، جب بھی ان کے پاس جو ہے وہ پیسے ختم ہوتے ہیں تو ڈائریکٹ جو ہے وہ IMF کے دروازے پہ جاتا ہے، یا باقی کسی کنٹری میں جو ہے وہ جاتا ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ بھیک مانگنا جو ہے وہ شروع کر دیتا ہے، اور قرض جو ہے ان لوگوں سے لیتا ہے، جو کہ جس سے جو ہے ہماری اکانومی جو ہے وہ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوگی. یا کیا کرتا ہے وہ مطلب کہ جان بوجھ کے جو ہے وہ بہت بڑے بڑے ٹیکس جو ہے وہ لگاتے ہیں. تو اب یہ بہت بڑے بڑے ٹیکس لگانا جو ہے یہ سولوشن نہیں ہے. یہ پرابلم کی جو ہے یہ تو سولوشن ہے کہ اس طریقے سے جو ہے ہماری اکانومی جو ہے وہ ٹھیک ہوگی. تو اسی وجہ سے یہ ابھی ہمارا 24th ٹائم ہے جو کہ ہم IMF کے پاس جو ہے وہ جائیں گے اور ان سے پیسے وہ لیں گے، قرض جو ہے ہم ان سے لیں گے. تو ہماری جو اکانومی ہے تو وہ گرو کیسی کرے گی؟ تو چند چیزیں جو ہے وہ یہاں پر ایکسپلین کی گئی ہیں. تو اس میں پہلا یہاں پر لکھا گیا ہے کہ ہمیں جو ہے جو پروموٹ انویسٹمنٹ، ہمیں جو ہے اپنی جو انویسٹمنٹ ہے تو وہ پروموٹ کرنی چاہیے، اور ایک ایسا انوائرمنٹ جو ہے ایک فرینڈلی انوائرمنٹ بنانا ہوگا جس میں جو ہے لوگ آ کے یہاں پر کیا کرے، بزنس کرے، یہاں پر جو ہے وہ انویسٹ کرے. تب جو ہے ہماری جو کنٹری ہے تو وہ ایوولو کرے گی. اور کیا کرنا ہوگا، جو پروسیس آف وائڈ رینجنگ اسٹرکچرل ریفارمز، اور ہمارے یہ جو سٹرکچر ہے تو اس میں ریفارمز کرنے کی ضرورت ہوگی. تب جو ہے اکانومی جو ہے وہ گرو کرے گی. اور پھر مزید بہت ہی خوبصورت بات جو ہے یہاں پر جو لکھی گئی ہے تو وہ یہ ہے کہ میجر ریفارم جو کہ پاکستان کو کرنی ہے تو وہ کیا ہے، when other countries see Pakistan is doing what it can to help itself. اب بات یہ ہے کہ پاکستان اپنی مدد آپ خود نہیں کر رہا ہے تو باقی جو کنٹریز ہے تو وہ جو ہے کیوں پاکستان کی مدد کریں. اب وہ پاکستان خود جو ہے اپنے آپ کو یہ جو پرابلم ہے، جو اکنامک کرائسس سے پاکستان گزر رہی ہے تو اس کو خود وہ سولو نہیں کر رہا، تو دوسری کنٹری کی جو ہے ان کو کیا ضرورت کہ وہ پاکستان کی جو ہے وہ ہیلپ کرے اور پاکستان کو جو ہے اس سے نکالے. تو پہلے جو ہے پاکستان کو کیا کرنا ہوگا کہ خود یہ کوشش کرے، کیونکہ پاکستان سچ میں یہ نہیں چاہتا کہ وہ اس سے نکلے. اگر وہ سچ میں یہی چاہتا کہ وہ اس اکنامک کرائسس سے جو ہے وہ نکلے اور ان کی جو کنڈیشن ہے تو بہتر ہوں، تو تب جو ہے وہ صحیح فیصلے کرتے اور پراپر جو ہے ان کی جو ہے کوئی ان کے لیے کوئی سلوشن جو ہے وہ ڈھونڈتا، لیکن وہ تو ایسا نہیں کرتا. تو اب دوسری کنٹری جو ہے کیوں اس کی ہیلپ کریں. تو یہ بات جو ہے وہ یہاں پر کی گئی ہے کہ پہلے جو ہے پاکستان کو اپنی مدد آپ کرنی ہوگی. They will be all the more willing to accede to its financing request. ٹھیک ہے، تو یہی چیز جو ہے یہاں پر ایکسپلین کی گئی ہے. لیکن پاکستان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، بگر باؤل بیگنگ فار منی. پاکستان جو ہے وہ تو اکنامک ریفارمز نہیں لے کے آتا، بلکہ بیکاریوں کی طرح جو ہے بول کو اٹھاتا ہے، اور جو منی ہے، جو پیسے ہیں تو وہ اس کی بیک جو ہے مانگنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ جو ہے نہیں چلے گی، بلکہ اکنامک ریفارمز کی ضرورت ہے. پھر مزید اس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کی جو اکنامک پالیسی ہے تو وہ کیا کر رہی ہے، جو ایکسٹرنل ریسورسز ہیں تو اس پر ڈیپینڈ کرتی ہے کہ بس ہمیں جو ہے باہر سے کچھ نہ کچھ جو ہے وہ ملے. ٹھیک ہے، اور پاکستان کی جو فائنانس منسٹری ہے تو وہ کیا کر رہی ہے،
جو وہ ڈیل کر رہی ہے ود دی کنٹریز ٹو کی فورن ریلیشنشپ. اب اسی طرح ہے کہ یہاں پر ہم ذرا فورن منسٹری ہے یا جو فورن ریلیشنشپ ہے تو اس پر بات کریں گے. تو اسی طرح ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ جو فورن منسٹری ہوتا ہے یا جو فورن ریلیشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بہت ہی ایک کنٹری کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہوتی ہے اور بہت ہی امپورٹنٹ جو رول ہے تو یہ پلے کرتی ہے. کیونکہ آپ نے جو ہے کیا کرنا ہوگا، آپ نے جو ہے پوری دنیا کو جو ہے وہ دیکھنے ہوں گے اور اس حساب سے آپ نے جو ہے کن کنٹری کے ساتھ جو ہے آپ نے ریلیشن اچھی رکھنی ہے، کن کے ساتھ جو ہے وہ نہیں رکھنی، کن کے ساتھ جو ہے آپ نے وہ ڈیل کرنی ہے نہیں کرنی. تمام چیزوں کو جو ہے اپنی پوری دنیا کو دیکھنا ہوگا اور اس حساب سے آپ نے اپنی جو فورن پالیسی ہے تو اس کو ڈیزائن کرنا ہوگا. لیکن پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتی، بلکہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے تو ان کی تمام جو فوکس ہے تو وہ کس چیز پر ہیں، تو وہ اس چیز پر ہے کہ کون سی ایسی کنٹری ہوگی جو کہ ہمیں قرض جو ہے وہ دے. تو ہماری جو فورن پالیسی ہے تو وہ صرف اس چیز پر آ کے کھڑی ہوئی ہے کہ کون سی ایسی کنٹری ہوگی جو کہ ہمیں قرض دے. باقی تمام اس کے جو مطلب کہ اس سے ہم جو بینیفٹس لے سکتے ہیں اپنی فورن منسٹری سے، تو وہ اس کو مس کر رہا ہے پاکستان. تو یہ بات جو ہے یہاں پر لکھی گئی ہے، ٹھیک ہے. اور یہی کوشش ہے کہ جو فرینڈلی کنٹریز ہے تو یہ ہمیں پیسے دیں. تو یہ جو چیز جو ہے میں نے ایکسپلین کی تو یہی جو ہے یہاں پر ایکسپلین کی گئی ہے کہ فورن پالیسی کی جو گول ہے تو وہ یہاں پر اس کی جو یوز کیے تو وہ نہیں کیا جا رہا، بلکہ فورن پالیسی جو ہے ہماری اس چیز پر آ کے کڑی ہوئی ہے کہ کون سی ایسی کنٹری ہوگی، کون سی ایسی آرگنائزیشن ہوگی جو کہ ہمیں پیسے دیں. اور ہمارا جو فورن منسٹر ہے تو وہ پارٹ ٹائم ہے، وہ اسی چیز میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کریں، پاکستان کی بہتری کے لیے کوئی کام کرے، کوئی فیصلے کرے اور کوئی نئی چیزیں جو ہے وہ پاکستان کے لیے لائے. بلکہ صرف کیا کرتے ہیں، لوگوں کی جو ہے وہ درباروں پہ جاتے ہیں اور ڈیفرنٹ کنٹریز پہ جو ہے وہ جاتے ہیں اور کیا کرتے ہیں، ان لوگوں سے پیسے جو ہے وہ مانگتے ہیں. یہی تک ہماری جو فورن منسٹری ہے تو اس چیز تک ہماری فورن منسٹری محدود ہو گئی ہے، ٹھیک ہے. تو اب اس میں کہا گیا ہے کہ بھائی اسی طرح ہے کہ ہماری یہ جو فورن منسٹری ہے تو اس کو ریویو کرنا ہوگا. ہماری جو فورن پالیسی ہے تو اس کو ریویو کرنا ہوگا اور دوبارہ سے جو ہے اس پر دیکھنا ہوگا کہ ان میں کون کون سی کمیاں ہیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ گیون دا چینجنگ انٹرنیشنل ہے یہ انوائرمنٹ، کہ کس طریقے سے جو انٹرنیشنل انوائرمنٹ ہے تو وہ چینج ہو رہا ہے، باہر کی جو دنیا ہے تو کس طریقے سے چینج ہو رہی ہے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہوگا، ٹھیک ہے. آپ نے جو ہے دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے یو ایس اے میں جو ہے وہ کیا چل رہا ہے اور یو ایس اے کس طریقے سے ہماری جو فورن پالیسی ہے تو اس کو امپیکٹ کر سکتا ہے. چائنا میں جو ہے وہ کیا چل رہا ہے، انڈیا میں جو ہے وہ کیا چل رہا ہے، افغانستان میں کیا چل رہا ہے، ایران میں جو ہے وہ کیا چل رہا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ نے ان تمام کنٹریز کو دیکھ کے پھر جو ہے آپ نے اپنی فورن پالیسی کو ڈیزائن کرنی ہے. اور جو جیو پولیٹکس ہے تو اس کو دیکھنا ہوگا. اس کے علاوہ جو مڈل ایسٹ ہے جو کہ ابھی اس ٹائم جو ہے تمام لوگوں کی جو نظر ہے تو اس چیز پر ہے اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے اپنی فورن پالیسی جو ہے وہ بناتے ہیں. تو آپ نے جو ہے مڈل ایسٹ کو دیکھنا ہوگا کہ اس ٹائم جو ہے مڈل ایسٹ میں کیا ہو رہا ہے اور اس حساب سے پھر آپ نے اپنی فورن پالیسی کو ڈیزائن کرنی ہے. تو ہمیں جو ہے کیا ضرورت ہے، ہماری جو فورن پالیسی ہے تو اس کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے. مزید اس میں کیا لکھا گیا ہے، تو تب ہمارے جو نیشنل گولز ہے تو وہ اچیو ہو سکتے ہیں اگر ہم اپنے فورن پالیسی کو کیا کریں، ریویو کریں. ورنہ ویسے جو ہے پاکستان کے لیے بہت مشکلات جو ہے وہ پیدا ہوں گے. مزید اس میں کہا گیا ہے کہ بھئی اسی طرح ہے کہ پاکستان کی جو فورن پالیسی ہے تو اس کا جو کنٹرول ہے، جو ہولڈ ہے، تو اس میں ہماری جو ملٹری ہے، ٹھیک ہے، تو ان کا بھی بہت رول ہے کیونکہ ہماری فورن پالیسی جو ہے ان کے کنٹرول میں بھی بہت زیادہ ہے. تو اب اس میں لکھا گیا ہے اس اوپینین میں کہ جو سویلین ہے اور ملٹری ہے کہ ان دونوں کو مل کے کام کرنا ہوگا. اس سے کیا ہوگا، اس سے ان دونوں کی کوآرڈینیشن جو ہے وہ بڑھے گی، ٹھیک ہے. اور جو گورنمنٹس کے جو لیڈر ہے تو ان کو بھی اپرچونٹی جو ہے وہ پرووائڈ ہوگی اور جو فورن منسٹری ہے تو وہ بھی صحیح طریقے سے کام کرے گی. تو مل کے جو ہے وہ کام کرنا ہوگا.
اچھا، اب یہ جو نیچے لکھا گیا ہے تو اس کو جو ہے ایک ایگزامپل کی مدد سے جو ہے وہ میں ایکسپلین کروں گا، تو پھر اس چیز کو ہم ختم کرتے ہیں، یہ جو اوپینین ہے۔ تو اب فار ایگزامپل جو ہے آپ لوگ مان لیں کہ اسی طرح ہے کہ 3 جو ہے وہ فرینڈس ہیں، ٹھیک ہے، فرینڈ اے بی سی، یہ 3 جو ہے فرینڈ ہے، ان میں سے جو ہے ایک سائڈ پر جو ہے ایک دوست ان لوگوں کی ہے اور وہ ہے پی، پاکستان، اور دوسری سائڈ پر جو ہے ایک دوسرا فرینڈ ہے اور وہ ہے آئی، ٹھیک ہے، فار ایگزامپل آئی ہے۔ تو اب یہ جو پی ہے تو یہ جب بھی یہ 1 2 اور 3 جو ہے اے بی سی ہے ان سے ملتا ہے تو ان سے کیا کرتا ہے، پیسوں کی ڈیمانڈ کرتا ہے۔ تو کیا یہ جو اے بی اور سی ہے تو یہ پی سے ملنا چاہیں گے؟ نہیں ملیں گے، کہ یہ جب بھی جو ہے ملتا ہے تو ہمیں جو ہے یہ پیسوں کی ڈیمانڈ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہی جو اگزامپل ہے تو وہ پاکستان کی بھی ہے۔ پاکستان کی جو کنڈیشن ہے، جو سچویشن ہے تو اس ٹائم جو ہے وہ اتنی خراب ہے کہ پاکستان کا جو پرائم منسٹر ہے تو وہ کسی بھی کنٹری میں جب بھی جاتا ہے تو ان لوگوں کو یہی خوف ہوتا ہے کہ بھئی یہ ہم سے کہیں پیسے جو ہے وہ نہ مانگ لے۔ تو یہی سچویشن پر جو ہے اب پاکستان آ کے کھڑی ہوئی ہے۔ جبکہ یہ جو آئی ہے، ٹھیک ہے، جو آئی ہم نے سپوز کیا تھا، تو یہ جب بھی اے بی اور سی سے ملتا ہے تو کیا کرتا ہے، یہ بزنس کی جو ہے وہ بات کرتا ہے، کوئی نئی جو ہے پازیٹیو بات کرتا ہے، کوئی نئی انویسٹمنٹ کی بات کرتا ہے۔ تو اب ظاہری بات ہے کہ یہ تینوں جو دوست ہیں تو ان کے ساتھ ملنا چاہیں گے، کیونکہ یہ ایسے پالیسیز جو ہے وہ لے کے آتا ہے جس میں اس کے لیے بھی فائدہ ہے اور اس کے جو دوست ہے تو اس کے لیے بھی فائدہ ہے۔ لیکن پاکستان جو ہے وہ کیا کرتا ہے، اس میں جو ہے جس سے وہ پیسے جو ہے وہ لیتا ہے تو نہ اس کو فائدہ ہے نہ پاکستان کو فائدہ ہے، بلکہ نقصان ہے۔ تو پاکستان کو جو ہے اپنے ان تمام چیزوں کو ریوائز کرنے کی ضرورت پڑے گی، ریویو کرنے کی ضرورت پڑے گی، تب جو ہے پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ٹھیک ہوگی۔ ایسا نہیں کہ صرف جو ہے کنٹریز سے جو ہے وہ پیسے قرض لیں اور خوش ہو جائے کہ ہمیں جو ہے وہ قرض مل گیا، اور پھر جو ہے اگلی دوبارہ سے جو ہے کوشش جو ہے وہ اسی کوشش میں لگے رہے کہ دوبارہ سے جو ہے ہمیں کب پیسے ملیں گے اور کیسے جو ہے ملیں گے۔ تو یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ اپنی یہ تمام جو چیزیں ہیں تو اس کو ریویو کرنے کی ضرورت جو ہے وہ پڑے گی۔ تو یہ تھا آج کا اوپینین، جس کو ہم نے ایک خوبصورت انداز میں انالائز کیا۔ مزید جو ڈان نیوز پیپر کے امپورٹنٹ جو اوپینینز ہوتے ہیں تو اسی طریقے سے میں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کیا کروں گا، انالائز کروں گا، اور اس کا جو آئیڈیا ہے تو وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، جو کہ آپ لوگ جو ہے CSS PMS اور اس کے علاوہ جو ادر کمپٹیٹیو ایگزامس کے تو اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔